کہ اس کا جو گوشت ہے وہ مستحقین میں ہم جو ہے وہ تقسیم کریں گے. السلام علیکم. کیسے ہو نو یالا؟ کرسو ہے نانو. سو نانو کرسو شاب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک توفیقات خیر میں مزید اضافہ فرمائے جی. السلام علیکم. سیاچن کے دامن سے آپ کا بھائی آپ کی خدمت میں ایک دفعہ پھر حاضر ہیں. تو ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے آج پھر دھوپ تیز نکلی ہوئے ہے اس لیے میں باہر نکل سکا ہوں. اور انشاءاللہ ہمارا پروگرام یہی ہے. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنی ویڈیوز کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو لوگ ہیں سردیوں میں تو ان بیچارے لوگوں کی زندگی اور بھی مشکل ہو جاتی ہے نا, تو مختلف طریقوں سے ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں. میں نہیں کرتا, آپ لوگ کرتے ہیں. میں بس آپ لوگوں کی امانتیں ان تک پہنچاتا ہوں, تو میرا اس میں کوئی رول نہیں ہے. تو بس ہماری چھوٹی موٹی کوششیں ہوتی رہتی ہیں. تو اسی سلسلے میں آج ہماری کوشش ہے جی, ایک ہم گائے ذبح کرنے والے ہیں اور انشاءاللہ اس کو ذبح کرنے کے بعد انشاءاللہ اس کا گوشت ہے وہ ہم یہاں کے مستحق لوگوں تک انشاءاللہ ہم وہ گوشت پہنچائیں گے. آپ کو ابھی دکھاتا ہوں جی. باقی سردی کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں جی, یہاں پہ اس وقت کتنی سردی ہے یہ دیکھیں جی. یہ دیکھیں جی, یہ پورا کول کا پانی مکمل طور پر جم چکا ہے. یہ ہے وہ گائے جس کو ہم نے ابھی پرچیز کیا ہے. تو اس گائے کو ابھی ہم ذبح کرنے والے ہیں. یہ ہمارے مبشر بھائی ہیں, جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں ہمارے بہت ہی مخلص رضاکار ہیں. انہی کاموں میں یہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. الحمدللہ اللہ ان کو سلامت رکھے. تو ہمارا ارادہ ہے صبح صبح کا ٹائم ہے, یہ دیکھیں سورج یہاں سے نکل رہا ہے. تو انشاءاللہ آج ہم اس کو ذبح کرنے والے ہیں اور اس کو ذبح کر کے اس کا جو گوشت ہے وہ مستحقین میں ہم جو ہے وہ تقسیم کریں گے. تو ہم نے جو ہیں وہ یہ ہمارے یہ گاؤں کے فیاض بھائی ہیں, فیاض بھائی کے ہم نے اس کی ذمہ داری لگائی ہے اور ماشاءاللہ سے انہوں نے کہا ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ کریں گے. تو یہ ابھی اس کو ذبح کریں گے اور اس کو جو ہے اس کے بعد ذبح کرنے کے بعد اس کی کھال وشال وغیرہ اتارنے کے بعد جو ہیں اس کے گوشت تقسیم الگ الگ کر کے پھر ہم انشاءاللہ اس کو تقسیم کریں گے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی, ماشاءاللہ سے سارے لوگ یہاں پہ آ چکے ہیں. وہ یہ دکھانے کا صرف اور صرف یہی مقصد ہے کہ جو مجھ پہ ٹرسٹ کر کے ہم پیسے بیچتے ہیں ان کو یہ دکھانا کہ ہم ان کے یہ پیسے جو ہیں وہ صحیح حقداروں تک پہنچاتے ہیں اور ان کے کہنے کے مطابق جو ہے ہم اس پہ خرچ کرتے ہیں. جو موسٹ ڈیزرونگ لوگ ہیں وہ ہم انہی کو دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ, ابھی ہم نے ہمارے فیاض بھائی کی ذمہ داری یہ سونپی تھی کہ یہ آپ نے یہ جو گوشت ہے اس کی تقسیمات کو آپ نے ذمہ داری لینا ہے. تو ماشاءاللہ سے انہوں نے اپنا کام جو ہے وہ بہترین طریقے سے نبھایا ہے. اور یہ دیکھیں جی ابھی ہم نا ہر کسی کو برابر دیں گے, اس لیے یہ ہم ترازو میں تول بھی رہے ہیں جی. کتنے کلو آپ دیں گے ابھی؟ ایک ایک کلو. ایک ایک کلو ابھی آپ یہ تول رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. اچھا ماشاءاللہ. تو یہ دیکھیں جی ایک ایک کلو یہاں پہ نا تول رہے ہیں. تو اس کے حساب سے جو ہے ہم مستحقین میں یہ تقسیم کریں گے تاکہ اس سردیوں کے موسم میں یہاں کے جو غریب لوگ ہیں وہ بھی گوشت کھا سکیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں آج کل تو پاکستان میں بہت ہی مہنگائی کا دور ہے, لوگ نہیں خرید سکتے گوشت. تو اللہ ان کو سلامت رکھے. تو بس ہم نے یہی فیصلہ کیا ہے جو موسٹ ڈیزرونگ لوگ ہیں ان میں ہی ہم یہ چیزیں گوشت تقسیم کریں گے. اور رضا بھائی آپ اس کو ڈیوائڈ کریں. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے یہ تقسیم ہونا شروع ہو گئے ہیں, تقسیم کرنا شروع ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ پاک توفیقات خیر میں مزید اضافہ فرمائیں جی. ماشاءاللہ تقسیم کر رہے ہیں اور لوگوں کو دینا شروع ہو چکا ہے. اور یہ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں جی, بہت خوشی ہو رہی ہے, مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. اللہ پاک توفیقات خیر میں مزید اضافہ فرمائے جی سب کی, جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے. کے لیے محمد تقی کے واسطے سے آپ لوگوں نے پیسے بھیجے اور یہاں کے غریبوں کے لیے بھی جو ہے وہ
گوشت کھانا نصیب ہو چونکہ یہاں ایک ٹرینڈ ہے سردیوں میں جو ہے لوگ خصوصی گوشت کا اہتمام کرتے ہیں تو ہم نے سوچا کہ یہ غریب کے بچے بھی جو ہے وہ گوشت کھائیں تاکہ وہ بھی اپنے بچوں کو ایک اس سیزن کی جو خوشی ہے وہ دے سکے تو میں دعا گو ہوں کہ پروردگار کے آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو اور اللہ آپ لوگوں کو ترقی دے آپ لوگوں کو صحت دے اور آپ لوگوں کے جو کاروبار ہیں اور زندگی میں آپ لوگوں کی خوشحالی جو ہے وہ روز بروز خوشحالی میں جو ہے اضافہ ہو آمین آمین ثم آمین بہت بہت شکریہ آپ صاحب کا بہت بہت شکریہ خدا یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ان کی خوشی دیکھ کر نا یقین کریں ہمیں خود اتنی خوشی محسوس ہوتی ہے نا کہ کیا کہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں بڑے بزرگ بھی ہیں جن کو ہم یہ چیزیں دے رہے ہیں اور یہ جو بچے ہیں وہ انشاءاللہ ہم مزید جو ہے یہاں پہ جو لوگ پہنچ نہیں سکے سردی کی وجہ سے یا کچھ اور وجوہات کی وجہ سے ہم ان تک یہ ان کے دہلیز پر لے جا کے ان تک یہ امانت جو ہے آپ لوگوں کی امانت وہ بھی ہم انشاءاللہ ان تک پہنچائیں گے یہ جو ہے آشیش جو جزاک اللہ تو ماشاءاللہ سے ہمارے یہ رضا بھائی جو ہیں وہ گھر گھر تک جا کر ان کو دے رہے ہیں اس پہاڑی کے ساتھ ہی گھر بنے ہوتے ہیں اور اس سے گھروں میں یہاں کے لوگ رہتے ہیں السلام علیکم سات چکر ہوتے تھے میں نے وہاں جی راستے پا یو یا سیا ٹھیک ہوتا نا میرے ہوتا ہے طبیعت ٹھیک ہوتی ہاں چمے شاہ سے ہو ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے یہ جو بچہ خنوت میں خنوت پیا ہے اللہ یو یا جو باشس یا مہربانی ہوں باشس شکریہ باشس جو دوریم باسون یان دور عذاب بنچ پہ اوہر ونپا لے علی ثاقب رضا لو دو ایکسلیٹر فیل دا پو السلام علیکم عمر موشی یہ تو بیٹھے دس یار ٹھیک ہے تو دونوں ہندو تو کیا ہندو تو السلام علیکم ٹھیک ہے سر تمہیں ٹھیک ہے صحت ٹھیک ہے میں تو کشی بھی ست پا دے یہ تو بشے انا کیو پیا سر مسلم یہ طبیعت ٹھیک ہے اے نان ما بھی نہیں تا دارو نان ما بھی نہیں ہیں ابا شیلو کرسو ہے نانو سو نانو کرسو شاباش گڈ شاباش نو
یہ دیکھ سکتے ہیں اتنی سردی میں یہاں بالکل برف جمع ہوئے، اس کے باوجود بھی یہاں پہ کپڑے دھو رہی ہیں.